بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قريا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا وفعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار ويا حليم يا ستار يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولأقاربنا ولمن حقه علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك يا سميع قريب مجيب الدعوات يا الله أقبل فضلك ونسي الله مغفرة فرمائك اسمح فيك قبول فرمائك اسمح فيك سجاني وعلمك دنيا والآخرة سجاني لي أي الله بخصوص ہمارے دوست جناب قاری عبدالمنان اور جناب نعیم الدین کو جزائے خیر نصیب فرمائی ہے جتنے قراء کرام تشریف لائے ہیں ان کو بھی جزائے خیر نصیب فرمائی ہے جتنے سامعین یہاں تشریف لائے ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائی ہے پردہ نشین ماں اور بہنوں کو بھی جزائے خیر نصیب فرمائی ہے میں اللہ شبانہ روز قرآن مجید کی تلاوت کرنے کی توفیق نصیب فرمائی ہے ہمارے ہر گھر کے فرد کے سینے کو قرآن مجید سے مزین فرمائی ہے اے اللہ سورج کے طلوع ہونے سے پہلے اے اللہ ہماری زمینوں کو خاک نشین ہونے کے بعد اپنی بارگاہ میں سر بر سجود ہونے کے بعد اے اللہ سلام پھیرتے ہی ہمارے ہاتھوں میں اپنے کلام کو تھما دیجئے اور تیرے قرآن کی شبانہ روز تلاوت کثرت سے کرنے کی توفیق نصیب فرمائیں اے اللہ نہ صرف تلاوت بلکہ اے اللہ اس پر پڑھنے اور ترجمہ سے پڑھنے کی توفیق عطا فرما عمل کرتے ہوئے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق نصیب فرما اے اللہ سال بھر سے غزہ پر جو ظلم ہو رہا ہے فلسطین پر اور دنیا میں جہاں جہاں مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے اے اللہ یہ تیرے سامنے ہے تو بہتر جانتا ہے بس ہمارے حق میں اے اللہ جو فیصلے بہتر ہو وہ تو کرتا ہے لیکن ہمارا یہ حق ہے کہ ہم اپنے بھائیوں کے لیے دعا کریں اے اللہ خیر کا معاملہ فرما اے اللہ خیر کا معاملہ فرما اے اللہ ان پر اور ہم پر خیر نازل فرما اے اللہ شرور و فتن سے ظالموں کے ظلم سے ہماری حفاظت فرما سارے عالم اسلام کے مسلمانوں کی حفاظت فرما بالخصوص اے اللہ اس خطے میں جہاں پر جنگ جاری ہے اے اللہ خیر کا معاملہ فرما اپنی مدد و نصرت کا معاملہ فرما اے اللہ مسلمانوں پر مدد و نصرت کا معاملہ فرما اے اللہ اپنے فضل و کرم سے سارے عالم اسلام کے مسلمانوں کی مدد فرما سارے انسانوں کو اے اللہ ہدایت نصیب فرما ہدایت کی توفیق نصیب فرما اے اللہ ظالمین کے ہاتھوں کو توڑ دے ان کے ظلم کو ختم فرما اے اللہ ہدایت ہے تو ہدایت عطا فرما اگر ان کے حق میں ہدایت نہیں ہے تو اے اللہ ان کو اس سرزمین سے ان کے سرزمین ان کے وجود کو اے اللہ اس سرزمین اسے پاک فرما اے اللہ اپنے فضل و کرم سے اے اللہ ان کے وجود کو نیست و نابود فرما دے اے اللہ ہمارے لیے سارے عالم اسلام کے مسلمانوں کے لیے بہترین فیصلے فرما خیر و بھلائی کے فیصلے فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین آمین والحمد للہ رب العالمین